मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। ये जो मैंने टैक्स के बारे में बयान किया है ना, ये सारा निज़ाम क्या है? गलत। इसका ये मतलब नहीं है कि मैं आपको टैक्स अदा करने से मना कर रहा हूं, समझ रहे हैं? मैं आपको टैक्स अदा करने से मना नहीं कर रहा। निज़ाम चल रहा है तो चल रहा है, लेकिन ये निज़ाम सही नहीं है। गवर्नमेंट जो है इस्लाम में, उसकी जो हैसियत है वो ये है कि उसका काम है मैनेजमेंट। जैसे मैंने बताया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तिजारत के मामले में दाउन नास, लोगों को अपने हाल पे छोड़ दो, बस नाजायज तिजारत ना होने दो, लोग एक दूसरे को धोखा ना दें। इस टाइप की तो हुकूमत निगरानी करेगी, कोई हराम चीज ना बिक रही हो, शराब खाने ना खोल के बैठ जाएं। बाकी जो भी तिजारत है, कुछ भी कोई करता है, तो आपने फरमाया लोगों को अपने हाल पे छोड़ दो। इसका नतीजा क्या होगा? यरज़ुकुल्लाहु बाज़हुम बिबाज़, लोगों को अल्लाह एक दूसरे के जरिए रोजी देगा। यानी इसमें बज़बान हाल हम इसकी हदीस की तशरीह कर देते हैं कि अल्लाह ताला गवर्नमेंट को ज्यादा फ्री कराने की इजाजत, कि आप ज्यादा लोगों के रोजी के ठेकेदार बोलो भाई ना बने, ज्यादा फंटर ना बने, क्योंकि अल्लाह ने बारिशें बरसाई हैं, जमीन से चीजें पैदा होंगी, हर एक दूसरे की जरूरत पूरी करके उससे रोटी कमाएगा और उसको भी कमाने का मौका देगा। ये अल्लाह का निजाम है, हमेशा से चला आ रहा है। समझते हैं कि नहीं समझते हैं? उसमें ना टैक्स आ रहा है दरमियान में, ना कुछ और, ना गवर्नमेंट चीजें मुतय्यन, कीमतें भी नहीं मुतय्यन कर सकती। उसूल यही है। हाँ, कहीं जुल्म हो रहा हो, जैसे कि बाज़ जगह खतरा होता है कि जैसे आटा पैदा हो रहा है तो कोई स्टॉक करके पता चला वो सोने के भाव पे बेचना शुरू कर दिया उसने, तो यहां ये जुल्म का खतरा होगा। पहले तो लोगों को स्टॉक करने से रोकेगी गवर्नमेंट कि आटे पर किसी एक आदमी का कब्जा नहीं है, खुली ओपन मार्केट है, जिसने जिस रेट पे जाना है उठा ले। इससे भी आजिज आ जाए तो फिर दूसरे दर्जे में के रेट मुतय्यन करे, लेकिन बहुत महदूद पैमाने पर है इसकी इजाजत। अब तो हर चीज में हुकूमत की जो है ना दखल अंदाजी है। आप ट्रांजैक्शन नहीं कर सकते, बैंक में आपने कोई 10-15 लाख रुपए आपने ट्रांजैक्शन की, वो पूछेंगे क्या है ये। तो इमरान खान ने क्या किया था? टैक्स के निजाम को अच्छा बनाने की कोशिश की ना, उससे फैसलाबाद के ताजरों का बेड़ा गर्क, निवाले छिनगर रोड पे आ गए बेचारे। ये असल में हम सीख रहे हैं गोरों से, सही है ना? गोरों से चीजों को सीखने की कोशिश कर रहे हैं, तो उसका नतीजा क्या निकलता है? कौवा चला हंस की चाल और फिर अपनी भी भूल गया। तो टैक्स के निजाम को फेयर करने की इमरान खान ने कोशिश की कि बड़ा सिस्टम बेहतरीन, जैसे ऑस्ट्रेलिया में एक आदमी अगर 10 लाख रुपए कमा रहा है, तनख्वाह है, तो 43% गवर्नमेंट को दे रहा है वो, सही है ना? उससे फिर 43% से गवर्नमेंट गरीबों को खिला रही है, हालांकि ये जुल्म है। सही है ना? ये क्या है? इस्लाम ने भी गरीबों का हक 2.5% रखा है, वो भी तनख्वाह पे नहीं, साल में सिर्फ एक मर्तबा। नहीं आ रही बात? साल में सिर्फ एक मर्तबा, और वो भी हर चीज पे नहीं, 4 चीजों पे जो बढ़ती हैं। तिजारती माल बढ़ता है, सोना बढ़ता है, चांदी बढ़ती है और कैश। इसके अलावा इस्तेमाल की चीजों पे 1 रुपया भी नहीं रखा। और इस्लाम ने ये खुशखबरी दी कि जो 2.5% का निजाम कायम करेगा, जमीन से गुर्बत खत्म। और अब भी माहिरीन कहते हैं कि अगर सिर्फ ज़कात पे लोग आ जाएं तो जमीन से गुर्बत खत्म हो जाए। बैंकों में 2.5% ज़कात कटती है, खाता कौन है? गरीब खाते हैं। बोलो ना क्या हो गया? गरीबों के पास तो जाता ही नहीं है, तभी लोग बैंकों पे एतमाद नहीं। बैंक पर तो नहीं, वो तो गवर्नमेंट लेती है ना, गवर्नमेंट फिर बांटती है। बांटती का मतलब आपको पता है? जब गवर्नमेंट पैसे बांटती है तो उसका मतलब पता है क्या होता है? खाने को बांटना कहते हैं वो लोग। भाई इसको माइक को सही करें, खाना जो है ना, इसको हुकूमत की टर्म में बांटना कहा जाता है गरीबों में। ठीक, खैर कुछ ना कुछ बंटता भी है, ऐसा नहीं है,
لیکن کھایا طبیعت سے جاتا ہے. تو خیر, تو یہ جو ٹیکس کا موجودہ نظام ہے, اب آپ گاڑی خرید رہے ہو 10 لاکھ کی, ٹیکس بھی 10 لاکھ اس پہ جتنی قیمت ہے اتنا کیا دے رہے ہو, بیڑا غرق. اس پہ یہ کہتے ہیں کہ اگر ہم یہ نہ دیں تو ہمارے پاس تو روڈ نہیں ہے جہاں گاڑیاں چلا سکیں ہم. یار تم دیکھو, یا تو میں بیوقوف ہوں یا معذرت کے ساتھ آپ کے علاوہ کوئی اور بیوقوف ہے, اگر میں اپنی بات سمجھا نہیں پا رہا. دیکھو, آپ گاڑی منگواؤ, 10 لاکھ کی گاڑی ہوگی, پڑے گی کتنے کی, کم سے کم 20 لاکھ کی. 10 لاکھ آپ کیا دے رہے ہو گورنمنٹ کو, ٹیکس. اور گورنمنٹ آپ سے یہ کہہ کے ٹیکس لے رہی ہے کہ ہم اگر گاڑیاں کو ایسے 10-10 لاکھ کی آنے دیں گے تو ہمارے پاس روڈ اتنے نہیں ہیں, گاڑیاں کیا ہو جائیں گی. ایک دلیل یہ بھی دی جاتی ہے بہت سے دلائل میں, اور بھی دلائل ہیں گورنمنٹ کے پاس حرام خوری کے, مگر ایک دلیل یہ بھی ہے کہ پھر ہم اتنے روڈ نہیں ہیں, اتنی فری پھوڑ کی گاڑیاں دبئی کی طرح, دبئی تھوڑی ہے یہ کراچی ہے, یہ پاکستان ہے کہ دبئی کی طرح فری پورٹ اور گاڑیاں ہو ایسے تو پھنسیں گے. تو اللہ کے بندو, جب تم ایک گاڑی پہ 10 لاکھ پہ 20 لے رہے ہو تو 10 لاکھ سے روڈ بنا دو نا. ابے تم ایک گاڑی سے بنا سکتے ہو روڈ, اللہ کے بندو, ایک گاڑی پہ تم اتنا ٹیکس لیتے ہو. نہیں آ رہی بات. تم تو فلائی اوور بناؤ, تم تو زمین کے اندر سرنگیں کھود لو, اتنا ٹیکس, اتنا پیسہ کما رہے ہو تم صرف گاڑیوں سے. ارے مجھے ایک بات بتاؤ, ہمارے روڈ پہ کوئی بندہ گھس رہا ہے, اس کو سڑکیں ٹوٹی ہوئی ہیں, 10 لاکھ کی گاڑی لے کے آ رہا ہے, اس سے گھسا نہیں جا رہا, مجھ سے آ کے کہتا ہے مفتی صاحب میں آپ کی گلی میں گاڑی لانا چاہتا ہوں مگر مجھ سے چلتی نہیں ہے, روڈ ٹوٹے ہوئے ہیں. میں کہتا ہوں 10 لاکھ مجھے دے دے تو روڈ میں کیا کر دوں گا, بنا دوں گا نہیں. 10 لاکھ میں سارے گٹر بھی اونچے کروا دوں گا میں, اور ایک دم بہترین روڈ. تو ایک مثال دے رہا ہوں سادہ سی سمجھانے کے لیے, صحیح مثالیں تو آپ کو اکنامکس کے ماہرین دیں گے, جو آپ ہم سے یعنی جو گورنمنٹ سے بھی زیادہ الو بناتے ہیں آپ کو, کیونکہ انہوں نے سب نے وہی پڑھا ہوا ہوتا ہے, ان کے دماغ میں وہی ٹیکس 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 چل رہا ہوتا ہے. ان کا خیال ہوتا ہے اس کے بغیر کوئی ملک ترقی. خلافت عثمانیہ میں جو ٹیکس تھا نا, 0 تھا. پتہ ہے آپ کو, جب خلافت عثمانیہ تھی تو ٹیکس کتنا لیا جاتا تھا, 0. اور اس وقت یورپ اور برطانیہ سارے ٹیکس پہ چل رہے تھے, کیونکہ ظالم کو جب کھانا ہوتا ہے نا تو حلال طریقے سے وہ اپنا پیٹ نہیں بھر سکتا, اس کے لیے کچھ دائیں بائیں گھمانا پڑتا ہے. جیسے عام بزنس میں نے بتایا نا کہ چیز خریدو مارکیٹ میں بیچو. اب وہ جو جوسر مشین تھی, انہوں نے تمیز سے اگر حلال کمانا ہوتا, جوسر مشین کو مارکیٹ میں لے جا کے رکھتے, لوگ دیکھتے یار یہ 500 میں اس سے اچھی مجھے مل رہی ہے تو میں یہ کیوں لوں, تو آپ ریٹ کم کرتے. تو آپ نے اس کو 500 کے بجائے, قیمت 500 بھی نہیں تھی لیکن بیچ رہے ہیں 5000 میں, اور اس لیے کہ آگے 5 کو پہنا دو گے تو تمہیں پروفٹ مل جائے گا. تو آپ 2 نمبر طریقے سے جب کماتے ہو, جب آپ کو پتا ہے کہ 1 نمبر طریقے سے میری توند نہیں بھرے گی, یا مجھے توند بھرنے کے لیے محنت زیادہ کرنی پڑے گی. سمجھ میں نہیں آ رہی میرا خیال ہے بات. تو میں آپ کو پھر بھی کہہ رہا ہوں ٹیکس دینے سے میں روک نہیں رہا, کیونکہ ٹیکس دینا بند کر دیا تو حکمرانوں کا تو کچھ بھی نقصان نہیں ہوگا, یہ پھر ملک کو کھانا شروع کر دیں گے کہ یار اپنی توند بھرنے کے لیے پہلے تو ٹیکس آ رہا تھا, اب ٹیکس نہیں آ رہا تو اب کیا ہے, تو پھر یہ ہمیں کھانا شروع کر دیں گے, کیونکہ ان کو کھانے کی عادت ہم, اور ہمارا عسکری نظام, دفاعی نظام تباہ ہو جائے گا, سب کچھ برباد ہو جائے گا. اس لیے کوئی بھی عالم یہ نہیں کہتا آپ سے کہ ٹیکس نہ دیں, لیکن اس نظام کے خلاف آواز ضرور اٹھانا چاہیے کہ یہ غیروں کا گندا نظام ہے جو ہمارے اوپر مسلط کیا گیا ہے, اور تبھی لوگ ٹیکس دیتے نہیں ہیں. ان کو پتا ہے کہ صحیح استعمال نہیں ہوتا یہ. اور باہر والوں میں اور ہم میں فرق یہ ہے کہ ان کے ہاں بھی ظلم ہے ٹیکس لے کے, لیکن کم از کم وہ استعمال ہوتا ہوا نظر آتا ہے. ارے آسٹریلیا کی گورنمنٹ اگر آدھی تنخواہ ٹیکس میں, 43% آدھی ہی ہو گئے نا, تقریباً 43%, آدھی تنخواہ ٹیکس میں کاٹ لیتی ہے, تو کم از کم یہ نظر تو آتا ہے نا کہ ہم سے جبرن پیسے لے کے غریبوں کو زبردستی کھلا رہی ہے, نظر تو آتا ہے نا. ہمارے ہاں تو یہ بھی نظر, بارش شروع ہو گئی, اب جانے کا کوئی فائدہ نہیں ہے, تو آپ اثر تک بیٹھے یہاں پہ. خیر میں آپ کو 5-10 منٹ میں نمٹا دوں گا انشاءاللہ. تو ہمارے ہاں تو یہ بھی نہیں ہے, جو ہسپتالوں کا سسٹم جا کے دیکھ لو گورنمنٹ کے, جو ہمارے ٹیکس پہ چل رہے ہیں,
اللہ کی پناہ اللہ کسی دشمن کو بھی نہ لے کے جائے. پان کی پیکوں کی تھوکیں دیواروں پر, الٹیاں, پتہ نہیں کیا کیا, اللہ کی پناہ. بھائی نہیں بیمار ہو تو آدمی بیمار ہو جائے جا کے. باہر ملکوں میں آپ دیکھو, ان کے ہاسپٹل دیکھو, تو ٹیکس کا نظام تو پوری دنیا میں ظالمانہ ہے, لیکن کہیں ظلم ہوتا ہے مگر تھوڑی بہت اس کی تلافی کر دیتے ہیں وہ لوگ. ہمارے یہاں تو وہ بھی نہیں ہے. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے؟